नवाज शरीफ को पता है कि जिस दिन वो पाकिस्तान आएगा उसके 10 दिन 15 दिन के अंदर अंदर वो उसकी वफात हो जाएगी। ये प्रेडिक्शन में दिसंबर से करेंगे। इन्होंने हमारी इंटरव्यू में एक पेशगोई की थी कि नवाज शरीफ साहब जब वतन वापस आएंगे तो उसके 10 दिन बाद इनका इंतकाल हो जाएगा। सुन तो लें। हेलो, मैं बहुत बीमार हूँ, प्लीज मेरे लिए भी 2 प्लेट निहारी और पाए मंगवा देना। मैं मर रही हूँ, प्लीज। नहीं फरहान, आपने क्या खाना है? मेरे हार्ट का प्रॉब्लम है। ये तो बेसिक नेसेसरी है ना। अरे। आप नवाज शरीफ को हिटलर से मिला रही हैं। हिटलर से बदतर है। इन्होंने अपने हवाले से भी की थी कि इनका भी इंतकाल हो जाएगा। मैंने अपने बारे में प्रेडिक्शन नहीं की थी कि मैं मरूंगी। वो एक बदतमीज़ लड़का था। चले मैं तो अपनी मेरी प्रेडिक्शन 0 है, कुछ भी नहीं है। मैंने जो भी कहा सारा कुछ गलत कहा है आज तक। गोली यूं जाती है, यूं जाती है, यूं जाती है, यूं जाती है, यूं जाके लगती है। हर अच्छी फोर्स के साथ एक नेगेटिव फोर्स भी होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं न्यू डिजिटल। मैं हूं फरहान ज़फ़र। लाला रुख साहिबा एक दफ़ा हमारे साथ फिर मौजूद हैं। साइकिक रीडर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, पामिस्ट हैं। ये इन्होंने हमारी इंटरव्यू में एक पेशगोई की थी कि नवाज शरीफ साहब जब वतन वापस आएंगे तो उसके 10 दिन बाद इनका इंतकाल हो जाएगा। लेकिन आज नवाज शरीफ साहब माशाल्लाह सेहतमंद हैं, तंदुरुस्त तवाना हैं, अपनी सियासी एक्टिविटीज़ भी जारी रखे हुए हैं। इनसे बात करते हैं। ये जो है बाज़-औक़ात पेशगोई करती हैं इस तरह की, बड़ी जिसे कहते हैं क्रिटिकल पेशगोई होती है। ये बहुत बड़ी पेशगोई है। इन्होंने अपने हवाले से भी की थी कि इनका भी इंतकाल हो जाएगा। अल्लाह ताला इनको सेहत तंदुरुस्ती दे। तो ये इनसे जानते हैं कि ये सारा मामला है क्या। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। या का नाब्दु व या का नस्तईन। देखें, मैंने अपने बारे में प्रेडिक्शन नहीं की थी कि मैं मरूंगी। वो एक बदतमीज़ लड़का था और अल्लाह देखें जैसा आप औरों के साथ करते हैं अल्लाह वैसे ही आपके साथ करता है। ठीक है। प्रेडिक्शन जो होती है ना वो होती है जब आपको कोई ऐसी इल्हाम या आपको कोई खबर मिलती है गैब की। सोशल मीडिया पे देखा था कि आपने कहा 31 जुलाई को मेरा इंतकाल हो जाएगा। लगाया था। अगर आप उसको पूरे इंटरव्यू को देखते हैं ना, उसमें मैंने कहीं भी नहीं कहा। कभी दुनिया में, अमेरिका में, यूरोप में कभी कोई डॉक्टर तारीख नहीं दे सकता। दे सकता है। ये तो गैब का इल्म अल्लाह को जानता। नहीं, इतना एग्जैक्ट गैब का इल्म कोई भी नहीं जानता कि करती। मैंने ये कहा था नवाज शरीफ जब भी आएंगे 10 से 15 दिन के अंदर उनकी नागहानी मौत, उनकी मेडिकल, वो उनके लिए ये मुल्क बहुत ख़तरनाक है और यहाँ आना उनके लिए ख़तरनाक है। ठीक है। अब आप ये देखें कि चले मैं तो अपनी मेरी प्रेडिक्शन 0 है, कुछ भी नहीं है। मैंने जो भी कहा सारा कुछ गलत कहा है आज तक। आप मुझे सिर्फ इतना बताएं कि वो पहला जलसा करने के बाद जिस दिन वो 21 अक्टूबर को आए हैं, उसके बाद आपने उनको पब्लिक में आते देखा है? देखा है पब्लिक में? यानी कि आप कह रही हैं कि पब्लिक में आते वो जलसा किया है उन्होंने? उसके बाद कोई जलसा किया है? ये तो अब आप कह रही हैं ना। आपने कहा था पाकिस्तान आएंगे तो उसके 10 दिन बाद। आप मुझे ये बताएं ना। देखें, गोली मेरे घर तो ये वांटेड मूवी नहीं है कि वो उसमें कहते हैं गोली यूं जाती है, यूं जाती है, यूं जाती है, यूं जाती है, यूं जाके लगती है। हाँ, कुछ भी हो सकता है। हमें नहीं पता वो कितने बीमार है, हमें नहीं पता वो क्रिटिकल भी हों, उनकी फैमिली ने उनसे छुपाया हो, हम सबसे छुपाया हो। हमने उनको देखा है सिर्फ कुर्सी पे बैठे हुए, किसी से हाथ में लाते हुए। मौलाना फजल रहमान उनसे मिलने आए, वो क्वेटा गए, वहाँ भी वो कुर्सी पे बैठे हुए थे। हो सकता है वो बहुत बीमार हो सकता है वो, खुदा ना ख्वास्ता, अल्लाह ना करे भाई, अल्लाह उन्हें बहुत लंबी उम्र दे, इतनी लंबी दे कि उम्र खिज़र दे, और फिर पता लगे कि उम्र क्या होती है। ठीक है ना। ये 70 साल। आप अपनी प्रेडिक्शन पे अभी भी स्टैंड करती हैं? बिल्कुल स्टैंड करती हूँ, लेकिन मैं आपको बताऊँ हर अच्छी चीज़ के साथ, हर अच्छी फोर्स के साथ एक नेगेटिव फोर्स भी होती है। आखिर हिटलर भी तो एक बुरा आदमी था ना, जिसने इतने हज़ारों करोड़ों यहूदियों को मारा था। वो भी तो 4 साल रहा ना जिंदा। उसने आधी से ज़्यादा दुनिया तबाह कर दी की ना। आप नवाज शरीफ को हिटलर से मिला रही हैं? हिटलर से बदतर है। जिस मुल्क उसने कम अज़ कम अपने मुल्क को तो चढ़ाया। अच्छा, मुझे ये बताएं, खान साहब के हवाले से क्या फ्यूचर लग रहा है आपको? अब अपनी प्रेडिक्शन वो वाली जहन में रख के, लोग ज़ाहिर है देखेंगे स्ट्राइक भी कर जाती हैं प्रेडिक्शंस आपकी। तो खान साहब जेल में है इस वक्त, क्या कर रहे हैं जेल में? आगे फ्यूचर में पीटीआई कहाँ नज़र आ रही है? खान साहब दोबारा इक़्तिदार में नज़र आ रहे नहीं आ रहे? वाहिद लीडर है जिसने जेल में बैठे हुए ये कहा था कि मुझे इबादत का टाइम मिला है। 8 साल आसिफ ज़रदारी कैद में था, उसने कभी भी ये नहीं कहा कि मुझे इबादत का टाइम मिला है। नवाज शरीफ कैद में था, उसने कभी नहीं कहा कि मुझे इबादत का टाइम मिला है। उसको सिवाय खाने पीने के और उसको एंजॉय करने के और कुछ नहीं सूझा। जेल में आपको नहीं, आप कब से होशो हवास में आए हैं? कितने साल हुए हैं आपको? माशाल्लाह मुझे 30 साल हो गए हैं। 30 साल हो गए होश। आपने वो कभी खबरें, लेकिन अब अब्बा अम्मी खबरें देखते होंगे आप, साथ वाले कमरे में गेम्स खेल रहे होंगे जब नवाज शरीफ के लिए हलीम और निहारियाँ आ रही होती थी जेल में। नहीं देखे आपने वो क्लिप्स? मतलब पुराने निकाल के देखे ना। मतलब ये इसको एंजॉय करना तो नहीं कहेंगे ना? क्या तो वो लाहौर में तो सब कुछ एंजॉयमेंट खाना ही है।
اس کو انجوائے نا. یار میں 22 سال سے لاہور میں رہ رہی ہوں, جس سے پوچھو انجوائمنٹ کیا ہے, کھانا, آؤٹنگ کیا ہے, کھانا, گیٹ ٹوگیدر. دیکھیں پرسپیکٹو دیکھیں نا آپ, ایک دیکھیں ایک لیڈر ہے, سن لیں میری بات تو سن لیں. آپ اس وقت بڑے فنی موڈ میں ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جس کو آپ انجوائے کرنا کہہ رہی ہیں, اور ان پرسنالٹیز کے لیے جو کہ جیل کا کھانا کھاتے ہیں نا. اچھا چلیں آپ میری بات تو پوری ہونے دیں. آپ ان پرسنالٹیز کے لیے یہ انجوائمنٹ کہہ رہی ہیں جو کہ شاہانہ لائف سٹائل گزارتے ہیں, شاہانہ پروٹوکولز لیتے ہیں. پولیٹیکل اریسٹ الگ ہوتی ہے, عام قیدی کی الگ. جو آپ یہ کہہ رہی ہیں کھانا, وہ بتایا گیا تھا نواز شریف صاحب کی طبیعت ناساز تھی. سن لیں, اور پلاؤ کھاتے ہیں. سن تو لیں. ہیلو, بہت بیمار ہوں, پلیز میرے لیے بھی 2 پلیٹ نہاری اور پائے منگوا دینا, میں مر رہی ہوں. پلیز نہیں فرحان, آپ نے کیا کھانا؟ میرے ہارٹ کا پرابلم ہے. یہ تو بیسک نیسیسری ہے نا. اچھا آصف زرداری کا بیڈ بھی بیسک نیسیسری ہے نا. عمران خان صاحب کے لیے بھی کھانا گیا ہے. کہاں ایک دفعہ یار بشرا لے کے گئی ہے, لے کے تو گئی ہے نا, ایک دفعہ گیا تو ہے نا. اس کو آپ پھر انجوائمنٹ تو نہیں نا کہیں. آصف زرداری کا بیڈ گیا, دیواریں توڑوائیں جیل کی. اچھا میری بات سن لیں. کمبل دیا اور کہا گیا ان کو ہم آفر کر رہے ہیں ایکسٹرا چیزیں, وہ لے نہیں رہے. عمران خان صاحب کے بارے میں یہ بھی بتایا گیا کہ ان کے واش روم کی کچھ سیکیورٹی مسائل تھے, پھر ان کو ہاں باتھ روم میں نا گن مین پر کھڑے ہوئے تھے. وہی نا, تو ان کے لیے ان کی اللہ کے واسطے ان کا پائپ کلاک کیا گیا تھا جان بوجھ کے. ایک انہوں نے احتجاج اپنا ریکارڈ کرایا اور اس کے بعد ان کا سیپریٹ کر دیا گیا. اور دوسرا یہ بھی سن لیں, ابھی جیل ذرائع کے مطابق یہ بھی خبر گردش کر رہی تھی کہ خان صاحب کا ایٹیٹیوڈ بڑا اپنا خان صاحب کا ایٹیٹیوڈ بڑا چینج رہتا ہے جو بھی عملہ ہوتا ہے ان سے. تو وہ ایک اپنے, میں نے ابھی ریسنٹلی عمران ریاض سے بھی ملاقات کی ہے, اور ان میں بھی انہوں نے یہی بتایا کہ میرے سے بڑی مصیبت ہے وہ شخص جن کو انہوں نے گرفتار کیا. ظاہر ہے وہ ایک ایٹیٹیوڈ میں تو رہتے ہیں اپنے, تو ان کے لیے یہ عیاشی والا ورڈ تو نہیں. مجھے ایک بات بتاؤ, تم نے کون سی انڈین فلم دیکھی ہے جس میں کہ وہ جو جیل میں جب ڈالتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آئیں حضور آئیں, آئیے سرکار بیٹھیے, تشریف رکھیے. ایک ایکس پرائم منسٹر کا پروٹوکول نہیں دیا جا رہا عمران خان کو. آف کورس نہیں دیا جا رہا, جس کا باتھ روم بھی بند کیا جا رہا ہے. اس سے زیادہ کیا بدتمیزی ہو سکتی ہے آپ کے ساتھ؟ اب چینج نہیں کر دیا گیا. بتائیں کہ آپ کو ایک کمرہ ہے, اسی کے اندر 7 ٹوائلٹ ہے. تھوڑا ٹاپک آتے ہیں. آپ نے کہا کہ خان صاحب نے کہا عبادت کا ٹائم ملا ہے, تو اس کا مطلب خان صاحب نے باقی دنوں میں پہلے کبھی عبادت اس طریقے سے نہیں کی جس طرح آپ کر رہے ہیں. اچھا میں ایک دفعہ نا بہت سیریسلی سوچ رہی تھی کہ میں کسی کا مرڈر کر دوں, ٹھیک ہے, جیسے تم ہو. اب میری لسٹ پہ تمہارا نام بھی ہے, کافی لمبی میری لسٹ ہے جو میں نے بنائی ہوئی ہے, وہ لوگ جن کو میں نے, ٹھیک ہے نا. تو میں نے یہ سوچا کہ اگر میں کر دیتی ہوں قتل, جب ایک کا کروں گی تو دیکھو سزا ایک کا کرو یا 15 کا کرو, سزا ایک ہی ملتی ہے, ٹھیک ہے نا, سزائے موت ملتی ہے ایک ہی دفعہ ملتی ہے. تو میں نے سوچا کہ جب میں جیل میں ہوں گی تو وہاں تو کچھ کرنے کو نہیں. اب گھر میں کبھی کپڑے دیکھ رہے ہو, کبھی جھاڑو پوچھا, کھانا بنانا, بچے آ رہے ہیں, ہزاروں کام ہوتے ہیں انسان دنیا میں. تم نے دیکھا میں نے نماز پڑھی, 3 فرض پڑھے, ٹکرے مار کے بھاگی باہر آئے کہ تم لوگوں نے انٹرویو کرنا ہے, بیٹھے ہوئے ہو, اس طرح کی چیزیں. وہاں ایک آپ کے پاس بہت سا ٹائم ہوتا ہے جس میں منڈیلا نے اپنی کتابیں لکھی, نیلسن منڈیلا نے اپنی, آصف زرداری نے, کو عبادت کا ٹائم مل گیا. آپ یہ آصف زرداری نے وہاں 50,000 کتابیں پڑھی, ٹھیک ہے نا. لیکن زندگی اپنی سواری ہے. عمران خان کو وہاں قرآن پڑھنے کا اور نمازیں پڑھنے کا ٹائم مل گیا. بہترین لیڈر ابھر کے اب آئیں گے, اب یہ کہنا چاہ رہی ہیں, اور اچھے لیڈر. اور دیکھو فرحان, اب جو میں اپنے اسپیشل میسج پہ آتی ہوں فار آل آف پاکستان, پاکستانیوں کے لیے, اگر تو آپ لوگ سب سنسیئر ہیں اپنے ملک کے ساتھ, اپنی ذات کے ساتھ اور اپنے اللہ کے ساتھ, تو دعا کریں کہ یہ دسمبر کا مہینہ خیریت سے گزرے, اس میں طوفان بدتمیزی نہ آئے, کیونکہ یہ گردش کا مہینہ ہے. 2024 کیونکہ 8 کا ہندسے سے شروع ہو رہا ہے, پوری دنیا کے لیے اس میں تباہی ہے. اللہ ہمارے ملک پہ رحم رکھے. انہوں نے اتنا نیومرولوجی کے بغیر سارے ڈیٹس دی ہیں. 8 فروری, 8 کا ہندسہ پھر آ گیا 8 کے سال میں, جو کہ فل ٹائم تباہی ہے. یہ الیکشن اگر 8 فروری کو ہو گئے تو پاکستان کا بھٹا بیٹھ جائے گا. اور اگر انہوں نے 15 دسمبر تک عمران خان کو باہر نہ نکالا تو یہ ملک, دسمبر 3 دن 4 دن رہ گئے, یہ ملک اس طرف جائے گا جہاں ہسٹری آف پاکستان میں کبھی نہیں گیا. ہم تو ہمیشہ برے حالات میں بہت بڑی پیشگوئی کر رہی ہیں, بہت برے حالات ہو جائیں گے. سب چپ کر کے بیٹھ جائیں, کوئی الیکشن نہیں ہے, الیکشن ہے تو سلیکشن ہے, سب گھروں میں بیٹھ جائیں آرام سے اور صرف جائے نمازیں ڈال لیں اور اللہ سے دعا کریں اس ملک کے لیے.
بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. لالا رخ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور تفصیلی انٹرویو کیا ان کی جو پریویس پریڈکشن تھی نواز شریف کے حوالے سے اس پہ بھی، اور ریسنٹلی جو معاملات چل رہے ہیں ملک پاکستان میں اور الیکشنز پہ، اور خصوصاً یہ بتا رہی ہیں کہ 3 سے 4 دن رہ گئے ہیں عمران خان صاحب کو باہر نہ نکالا گیا، اور جو 8 فروری کا الیکشن ہے اگر اس کو 8 فروری پر رکھا گیا تو وہ پاکستان خدا نہ خواستہ ملک پاکستان کے لیے بڑی تباہی کا سبب بھی بن سکتا ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک پہ رحم کرے، آنے والا سال جو ہے وہ ہمارے لیے مزید اچھی پیش گوئیوں کا جو ہے وہ خیمہ ثابت ہو. آپ ان کی رائے کے بارے میں اپنی کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. نیوز سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ ناصر.